پیک میں جتنے لوگ آ رہے ہیں ہماری بڑی خواہش ہے کہ وہ جی ویز کریں پاکستانی کمپنیوں کے ساتھ. میں لکھ کے دیتا ہوں کوئی پاکستانی کمپنی کے ساتھ جو چھوٹی کمپنی ہے یا مڈل کمپنی ہے یا ایس ایم ایز ہے اس کے ساتھ نہیں کرے گا. کیوں نہیں کرے گا؟ وہ جانتا ہے کہ جو مراد وہ مانگ رہا ہے، پہلی مراد کیا مانگ رہا ہے؟ کیا آپ کا کوئی ڈپارٹمنٹ مجھے تک ایکسیس نہیں کرے گا؟ پھر کہتا ہے جی ایس سی زی میں آپ مجھے میکسیمم ٹیکسیشن چھوٹ دیں. جب مجھے آپ ٹیکسیشن چھوٹ دے دیں گے تو آپ اس کا آڈٹ کس بنیاد پہ کریں گے اور سیل ٹیکس کس بنیاد پہ دیں گے آپ اور اس کی ریٹیل پرائز کس بنیاد پہ فکس کریں گے؟ دیکھیے چیلنج ہمارے سر پہ ہے. آج بھی جو لوگ اپنی پروڈکشن کر رہے ہیں بجلی، آپ مجھے بتائیں اس کا آڈٹ کیسے ہو؟ آپ کا لا تو یہ ہے کہ میرے بجلی کے بل اور میرے گیس کے بل اور میری یوٹیلیٹی کے اوپر آپ میرا آڈٹ کرتے ہو کہ میں نے اتنی پروڈکٹ بنانی تھی، بنائی ہے کہ نہیں بنائی. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مال جو ہے وہ مارکیٹ میں آئے گا. ہم نے دو نمبر اکانومی سے نکلنا ہے، ون شاٹ نکل سکتے ہیں. آپ اس ٹیکسیشن کو ریٹیل کے اوپر لے جائیں اور ریٹیل کاؤنٹر سے پیسے لیں، پیچھے کی ساری ایکٹیویٹی کو مائنس کر دیں ٹیکس سے. آپ نے اگر مجھے بتی آئی ہے اس کے اوپر آپ کا اپنا ٹیکس چارج کریں اور وہ نان ریفنڈیبل نان ایڈجسٹیبل ہو. اگر آپ نے مجھے گیس دی ہے وہ سیل ہوگی، آپ اس کے اوپر اس کا ٹیکس لیں نان ریفنڈیبل. ریزلٹ کیا نکلے گا؟ میری جان چھوٹ جائے گی جو میں نے ہائی کاسٹ بندے رکھے ہوئے ہیں ٹو ڈیل ود دی ڈپارٹمنٹ، اور سارا دن ایک نوٹس ایف بی آر کی طرف سے آتا ہے، اگلے دن پھر ایک نوٹس آتا ہے اور میرا بندہ فائلیں لے کے جاتا ہے، وہ کہتا ہے جی وہ ڈاکومنٹ شارٹ ہے، وہ ڈاکومنٹ شارٹ ہے، وہ میچ نہیں کر رہا. ہر مہینے بیٹھ کے میں کمپیوٹر کے اوپر ان کے دیے ہوئے پرفارمنس کو فل کرتا ہوں، ان کی اس ریکوائرمنٹ کے ساتھ میرے ان کی طرف پیسے ڈیو ہوتے ہیں، میرے انکم ٹیکس ایڈیشنل کٹتا ہے، میری جو سیل ٹیکس ہے وہ ایڈیشنل آتا ہے، وہ ایڈجسٹمنٹس ہوتی ہیں. پھر مجھے بتائیں اسپیشل آڈٹ کس بات میں؟ اگر میری کام وہاں غلطی نکلی ہے تو یہ کیوں نہیں کہتے کہ یار اس کوشچن کو آپ فل کر لیں؟ نہیں، بیکاز آف کہ آپ کی گورنمنٹ جانتی ہے کہ ہم نے سارے کئی سالوں کا لوگوں سے ایڈوانس لیا ہوا ہے. وہ اگر آفیسرس کو ود ان دی فریم ورک ود ان دی ایس او پیز لے آئیں گے نہیں، جو ایس او پی بنائیں گے، تو آپ کو ایڈوانس ٹیکس کہاں سے کلیکٹ کریں گے؟ ایک دفعہ گورنمنٹ کو یہ ریئلائز کرنا ضروری ہے. اس گورنمنٹ سے کم از کم ہماری توقع یہ ہے کہ یہ ریئلائز کرے. اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی سبسکرائب کیجیے.